یا الٰہی بیچری جو دفن کرنے قبر میں غوث اعظم پیشوائی اولیاء کا ساتھ ہو، ہاتھ سے چھوٹے نہ میرے دامن شیر نفار، ہاتھ سے چھوٹے نہ میرے دامن شیر نفار، یہ دعا مقبول ہو غوث و رضا کے واسطے، وحقنا الہ الا اللہ. قابل قدر معزز علماء اہل سنت، با ادب سامعین، پردہ نشین خواتین اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین ولا عاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على سید النبی المرسلین. اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. واتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. صدق اللہ العظیم وبلغنا امین النبی المعین المبین الکریم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والعابدين والحمد لله رب العالمين. زمین میلی نہیں ہوتی، بدن میلا نہیں ہوتا. زمین میلی نہیں ہوتی، بدن میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا. امام عشق و محبت، علم کا چٹان، اسلام کی شان، مسلمانوں کی پہچان، صاحب کنز الایمان امام احمد رضا خان علیہ رحمت و رضوان فرماتے ہیں، لحد میں عشق رخ شاہ کا داغ دیکھیں، لحد میں عشق رخ شاہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی شراب لے کے چلے. میرے آقا تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا، تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا، وہ کیا بہک سکے جو یہ سراغ لے گئے. اور اعلی حضرت فرماتے ہیں، رضا کسی سگے طیبہ کے پاؤں پیچھے، رضا کسی سگے طیبہ کے پاؤں بھیجو میں، تم اور آہ کے اتنا دماغ لے کے چلے. حضرات، حضرات،
آپ نے بڑی محبت سے جس عالمی عبقری شخصیت کی طرف اس کانفرنس کو منسوب کی گئی ہے وہ حضور شیر نیپال کی ذات بابرکات ہے۔ قسم خدا کی تقریر سننے کے بعد تو کبھی یہ دل مدینہ، کبھی یہ بغداد، کبھی اجمیر، کبھی بریلی پہنچے گا۔ علماء کرام کی محبت مل جائے سبحان اللہ۔ آج ایک طرف اللہ کا قرآن بولتا، آج ایک طرف اللہ کا قرآن بولے گا تو دوسری طرف قضا علی شاہ کا فیضان بولے گا، اور جب دونوں کا اعلان ہوگا تو حضور شیر نیپال کا فیضان بولے گا۔ کیا بولے گا؟ وادی رضا کی کوہ ہمالیہ رضا کہے، وادی رضا کی کوہ ہمالیہ رضا کہے، جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کہے، جس سمت جس سمت دیکھیے حضرات، آپ مناتے رہو، یہ شیر حضور شیر نیپال کی طرح منسوب ہے سبحان اللہ۔ سنیوں یاد ان کی مناتے رہو، جو جلتے ہیں ان کو جو جلتے ہیں ان کو جلاتے رہو، اور نعرہ شیر نیپال لگاتے رہو، نعرہ شیر نیپال لگاتے رہو، اور شیر نیپال کا ڈنکا بجاتے رہو۔ ماشاء اللہ، سیٹنگ اچھی ہو جائے گی تو بہت بہتر ماحول بن جائے گا۔ حضرات، آپ نے بڑی محبت سے حضور شیخ المشائخ بقیت الخلف عمدۃ السلف بات فرما لیجیے، سنیں گے نا؟ حضور شیر نیپال کی محبت میں بول دیجئے سبحان اللہ۔ ہمارے شاعر اعظم ہند و نیپال حضرت قیصر رضا وشالوی سے بڑے اچھے لب و لہجے میں آپ نے ان کی شاعری سماعت فرمائی ہے۔ ان کے بعد بلبل باغ مدینہ شاعر اسلام خطیب اہل سنت حضرت علامہ ناظر اشرف سے بھی آپ نے بڑے بھرپور انداز میں منقبت حضور شیر نیپال سماعت فرمائی۔ ان سے قبل محب گرامی ناشر مسلک اعلی حضرت حضرت علامہ مولانا عظمت علی صاحب واسطی سے بھی جو خانقاہی رنگ میں انہوں نے بڑی اچھی گفتگو کی ہے، ساتھ ہی ساتھ
حضرت علامہ مولانا زبیر عالم برکاتی سے بھی آپ نے ناطے بات اور منقبت